یزیدیت مردہ آباد، اہل بیت دشمن تے لعنت بر محمد والے محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد والے محمد. سب سے پہلے پہلے دعا ہے اللہ دی پوری کائنات ہے جتنے کہ ملنگ موالی حلال دیوانے مستانے غدار حبدار ماتمین و خان زنجیر زن زاکر سوزی شکر دریور علماء حقہ مرد مستورات بچیاں بچے تو ہڈے ساڈے مکتب فقہ جعفریہ دے جتنے شہداء ہیں انہاں واسطے یہ جنہاں کو فاتحہ پڑھنا لے انہاں واسطے خصوصاً ماتمی سنگت اسیر بغداد ملتان دے جتنے ماتمی مالکاں دی بارگاہ چلے گئے انہاں واسطے خصوصاً بانی مجلس بابا سید بابا زرگام پادشاہ صاحب انہاں دے جتنے بزرگ عزیز فانی ہیں ہم تو پوچھ کر گئے انہاں تمام دے ناماں والے ثواب درج کروانے واسطے انہاں دے درجات دی بلندی واسطے ایک بار الحمد تین بار کل شریف پڑھ کے بخش چھوڑو. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم الله الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحیم قل هو الله احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحیم اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد مالك خالق رازق پانے کے وارث دعائیں قبول و منظور فرما الہی امین الہی امین مالک بانی ابن دے مرحوم ان کے درجات بلند فرما الہی امین مالک نندے سارے سارے مرحوم ان کے درجات بلند فرما الہی امین مالک بانی مجلس دا بیڑا بسے الہی امین مال و جان دی حفاظت فرما مالک سادات دے بیڑے وسن سادات دے منن والے دی خیر ہوے سادات دے دشمن برباد ہون الہی امین مالک بانی مجلس دے گھر جو جو کمیاں ہیں میری سخی دی لاج دھج کا جڑا صدقہ پوریاں فرما مالک بانی مجلس دے جوڑے جوڑ سلامت رکھ مالک کسے دا محتاج نہ کری مالک انہاں دے سارے ساریاں دے نیک ارادے پورے فرما مالک انہاں دے سارے ساریاں دے گھراں جو جو کمیاں ہیں میری سخی دی لاج دھج کا جڑا صدقہ پوریاں فرما الہی امین مالک جو مومناں دے بچے بچے امتحان نے بھیا دے چکے انہوں کامیابی عطا فرما الہی امین مالک گھر دیاں دھیاں دے نصیب مقدر چنگے بنا الہی امین مالک اس سخت دور جھر شریف دی عزت محفوظ رکھ الہی امین مالک خصوصی دعائے سارے بارویں آقا دی زیارت نصیب فرما الہی امین حاضر مادی دی زیارت نصیب فرما الہی امین حجت القائم دی زیارت نصیب فرما الہی امین اللہم آمین سمع آمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات حکم دی تعمیل ہوگی وعدہ وفا ہو گیا حضور دیاں زیارتاں نصیب ہو گئیاں کوشش کرو کچھ دیر واسطے چپ کر کے سکون لو سائی کڈو تانوں ہر بندے آکھنا بھی بولو میں تانوں نہ بولو نہ بس جی میں بیٹھے ہو آئے اس جا تے بیٹھے ہو جتھاں اجڑے ہوئے وس پاؤندے نے این حدود ہے جنہاں اللہ دی پوری کائنات جت جت بھی کوئی حسین ہی بتا سڑیں دے تو جاؤنے کونے جیڑا ہے کیڑا ہے جنہیں دے جو ہے میرا ان کو سلام ہے تو میں تو ڈاٹا جیڑا بھی حسین ہے. مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات حکم دی تعمیل ہوگی وعدہ وفا ہو گیا حضور دی زیارتاں نصیب ہو گئی سرکار دے بہت بڑے مددا تشریف فرما میں سارے دا نوکر ہاں مالک سارے دی زندگی دراز کرے مگر پڑھنا سارے میرے بعد تے چپ کر کے سنے آئے. مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات سرور کے عزا خانے پہ سر خم نہیں کرتے مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات سرور کے عزا خانے پہ سر خم نہیں کرتے مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات. حسین و منی مانا من الحسین یہ مانا کے بندہ ہے میں تو مہاجر ہوں پتہ نہیں ہو سکتا بھی مطلب میں کوئی میں صحیح نہ آکھ سکا میں تھوڑے کو گواہی لے لوا اللہ تعالیٰ بھی فرمائے حسین و منی مانا من الحسین
یہ مانا کیا بنتا ہے؟ بندے خدا دا تو اپنی نبیڑ کوئی اس پاسے توجہ چھڈ دے نہ کرنا کروں گے توجہ نہ کرنا نہ کہنا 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 ہے حسین منی وانا من الحسین حسین میرے وچوں میں حسین وچوں حسین مجھ سے میں حسین سے حسین منی وانا من الحسین حسین مجھ سے میں حسین سے حسین میرے وچوں میں حسین وچوں حسین میں حسین میں حسین حسین میں حسین حسین میں حسین حسین میرا میں حسین دا جڑا حسین دا او میرا جڑا میرا او اللہ دا جڑا حسین دا نہیں او میرا نہیں جڑا میرا نہیں او اللہ دا نہیں مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات سرور کے ادا خانے پہ سر خم نہیں کرتے سجدوں میں ہوا قاتل محمد کا نواسا یہ کیسے نمازی ہیں جو ماتم نہیں کرتے بہت شکریہ یہ کیسے نمازی ہیں سجدوں میں ہوا قتل محمد کا نواسا یہ کیسے نمازی ہیں سجدوں میں یہ کیسے نمازی ہیں جو ماتم نہیں کرتے ایک حاجی صاحب حج تے گیا تے بڑھا جی تو حج آیا تے میرا بیلی آئی ایک حاجی صاحب آئی مطلب حاجی صاحب آئی وہ حج تے گیا تے حج تو آ گیا میرا ہی بیلڑی آئی تے میں کول لگا تو سمایا کہ حاج صاحب سلام علیکم تو سکا وعلیکم سلام میں آکھے سلام علیکم تو سکا وعلیکم سلام میں حاجی نو آکھیا سلام علیکم حاجی نہیں بابا بھی تھی بھی تھی میں کبال تا کوئی نہیں میں تا نکڑا دے ہاں سے یہ جلسا پڑھا لگا میں آکھے حاجی نو سلام علیکم سلام علیکم شاباش بھائی چلو ایک دم میں یہ نہیں آکھیا السلام علیکم نہ نہ کوئی نہ کوئی نہ میں آکھیا سلام علیکم او سکھا وعلیکم سلام میں یا علی مدد اپنے آپ نو آکھ لیا خیر نواں آیا شیاں دی سمجھ نہیں آئی میں خیر ہوئے بن گئی ہو سکتا وہ نہیں شیا میرا بیلی ہے اچھا وہ میں ملے نہ آیا میں کہ ٹھیک ہے میں نے مبارک آڈ کی کہ میرا بیلی آئی بڑے عرصے کا میں وہ واسطے مدینے پاک چوں ایک جا نماز لایا وہ دے واسطے میں مدینے پاک چوں ایک جا نماز لایا میں کہتے بعد کاوڑ کئی ہو سکے سن تو صحیح میں نے جان نماز دی ایلی حسین تے خوبصورت تے لاجواب تے قیمتی تے نرم تے ریشم دی بنی ہوئی بندہ وضو کر کے جان نماز چڑھ کھلو گئے تو پیر وچ لک جاوے بندہ سجدہ کر دے کیوں لک جاوے میں ایڈا پیارا لے کے اودے واسطے من جتا میں کہ لایا ہاں میں تیرے واسطے جان نماز لے کے ہاں تے میں کہ موڑ ہو سکے میرے سامنے میرے کو لے کے تے زمین تے بچھایا سچا
میں کہ تو کابل کی ہے اکسون تو صحیح وشا کے نا یار ماتھے چڑھ کھڑوتا ہے میں کہ کیا کرے میں کہ نماز پڑھوں گا تو میں کہ کابل کی ہے اس کا میں راضی ہوا ہوں بھائی چلو میرے من پسندیدہ جا نماز اتنے میرے سامنے نماز پڑھوئے بھائی بڑا پیار سو تو میں کہ کابل کی ہے کہ جا نماز سے کھڑو گیا ہے میں کابل ہی رہ گیا میں نو وہ جیسو کٹیے سکے ایک مٹی دی چکڑی میں موٹے چھوٹے کدے نہیں ہلایا میں تو ویکھو نا کوئی نہ کوئی نہ ہو سکے بہت جلدی کدے مٹی دی چکڑی میں کاوڑ چڑھ گئی وہ سامنے رکھی سو وہ دے اوتے سجدہ کیتا سو ہاتھ موڑ گئی ودیشی آ گیا میں ایڈے پیار نہ لگ گیا وہ دے تو سجدہ نہیں سو کیتا بچے تو مٹی دی چکڑی کٹی سو جنوں تسا کھا کے شفا آ دے لے میں کہ اچھا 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 کاوڑی تک جی وہ دے تو سجدہ کیتا سو میرے جہاں نماز تو سجدہ نہیں سو کیتا میں کہا وہ برداشت کر گیا ہے وہ چپ کر کے لگا گیا ہے میرے کو برداشت نہیں ہوندا میں کہ کیسے ہے میں کہا شبیر کی الفت نے ہے خوددار بنایا بڑی مہربانی شبیر کی الفت نے ہے خوددار بنایا ہم لوگ مساجد میں بسیرا نہیں کرتے ہم لوگ مساجد میں بسیرا نہیں کرتے او حاجی مٹی بھی منگائی ہے مٹی بھی منگائی ہے تو اپنی ہی زمین سے ہم غیر کی جاگیر پہ سجدہ نہیں کرتے اس مجمع دے وچ نارا ہڑاونا بڑا اوکھا ہے ایدلیاں نوں اودلیاں دی نہیں سنیندی او دلیا
جنت میں گیا جان تو یوسف نے پکارا جان حبشی کربلا دا شہید مولا حضرت امام حسین علیہ السلام دا نوکر انہوں یوسف جینے حسن دی قرآن اچ حال چال جنت میں گیا جان تو یوسف نے پکارا اے جان تیرا حسن تو مجھ سے بھی سوا ہے ہولی ہولی بول رہا ہے جنت میں گیا جان تو یوسف نے پکارا اے جان تیرا حسن تو مجھ سے بھی سوا ہے اے جان تو میرے نال بھی گھنا سونا ہے اے جان تیرا حسن تو مجھ سے بھی سوا ہے یوسف کی طرف دیکھ یوسف کی طرف دیکھ پھر جان پکارا پریشان نہ ہو اکبر کا پسینہ میرے ماتھے پہ گرا ہے بہت شکریہ سدا جیو ایو جے ماحول وچ بغیر کسے نے ویکھیاں تے بغیر آنکھیاں ویکھ ایڈی وڈی داد ای کڑکار مچ گئی ہاں جی اصل دی گل پرانے جے حسین بادشاہ دے ڈھاڈی ہیں پرانے جے حسین دے ڈھاڈی ہیں حسین دے میراثی ہیں سلطان الزاکرین بابا احمد بخش بھٹی اللہ مقامہ ہو مال درجات بلند کرے بسم اللہ کا ثواب ہوئے کیڑے سونے تے کیڑے پاک آلے ذاکر ہن فرمائے جیو میں حسین دا میراثی ہاں کہ دنیا دے بندے دا نا کہنا بندیاں دے کہنا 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 جیڑا حسین دا ہووے او دی بھلا ٹھاٹ وکری ہوندی اج تن جنگ وچ کوئی تھوڑے مہاجر ہیں کوئی ہاتھی کوئی نہیں ملے دا تے میرے واسطے جنگ دے ایڈے ایڈے رازدار پورے ملک دے استقبال واسطے کھڑوتے ہوندے نے حسین دے در دا منگتا فقیر عطا حسین مہاجر کیڑے لے پڑسی ٹھیک ہے چنگی گل ہے اچھا اگے بھی میں مطلب جڑا نہیں پڑھدا بعد میں نکڑا جا مولا رضا کرا تے بس بس میں جلدی جلدی مکیندا پیا ہوں میں پڑھا تھوڑی جی رفتار تیز کریے آ سادگی لے آئیے اکبر کا پسینہ میرے ماتھے پہ گرا ہے او اونج دی گل آئی ایدے ہٹاؤ اور باجی بابا ہٹیے ایدے ہٹیے اچھا نکی جی سن لو منکی میں پیشوا تو دس اونوں منکی میں پیشوا وہ اے تو دس اونوں ہائے وہ پھڑیا تو دس مینوں منکی میں پیشوا تو دس اونوں پیشوا Thank you.
मैं मुड़ पड़ता मन्ना कि में पेशवा तू दस ओए किंगरे वाले तंबुआ जन्नत उस लेने से बेजार हो गया, दोजख उसको लेने को तैयार हो गया। अरे वो 3 बजे वाली ट्रेन पे सवार हो गया, तो मेरे को ट्रेन 5 बजे लेके जाएगी। अरे 12 बजे को जंक्शन में जन्नत पहुंचाएगी, फिर तैनू मन्ना की में पेशवा।
دیو ہاں بڑے ساڈے ایو جیا نو پتہ اے جو علی حق ہے برباد ہونے بہت زیادہ پڑھ لیا ہے دو لفظ اور سنو دو لفظ سن لو چلو لفظ جی میں پڑھ دوں حصہ سائیں دے دربار چ ہو جاوے فضائل ہو گیا مصائب دا کوئی لفظ نہیں آتا ایک بند پڑھ دوں جتھو تک تشریف فرما ہو میں ہی کو بند پڑھ دا تے دعائیں تہاڈیاں لونیاں سائیں کرم چکر جیویں دا روح ہے پڑھ لو اس پاسے مرد اس پاسے مستوراں مردان کوئی گھبراہٹ کوئی نہیں
جو ہے مسنورا ہیں مسنورا نو کوئی گھبرات نہیں اسے تے بیٹھی ہیں کہ کون ہیں تے حسین دے غم دا رشتہ ہے قسمت علی دی دھی دی بس آج کتا بند ہی کو پڑھنا ہے بات سنی بدا تے سوچی بدا خط بھیج کے قتل حسین کو کر چھوڑے ہیں تھکیا نہیں تو شہر عید جی آخری لائن ہے نا وہ تشریح تو کریں اسا قتل حسین کو کر چھوڑے ہیں تو شہر عید سال کے بعد اج کوفہ وچ پئی